Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum. Urdu Mag ke muazzaz khatino hazrat. Umeed hai aap khairiyat se honge. Aur hamari dua bhi hai ke Allah Kareem aapko sada aafiyat ke saaye mein rakhe. Nazreen ikram, Allah azmat o jalal wala aur inaam o ikram karne wala, azmat o kibriyai wala hai aur apni makhlooq par khoob meherbani karne wala aur har aam o khaas par khoob ehsaan karne wala hai. بلکہ رحمت اور سخاوت والا ہے اس کا عموی احسان بھی ہے اور خصوصی احسان بھی وہ اپنے دوستوں اور مقربین کو عزت بخشتا ہے لہٰذا آج کی اس ویڈیو میں اللہ پاک کے نام کا ایک ایسا عمل بتاؤں گا کہ جس کام کے لیے آپ پڑھیں گے تو آپ کا وہ کام ہو جائے گا اللہ کا یہ نام اسم اعظم میں بھی شمار ہوتا ہے ایک بزرگ کہتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا رہتا تھا कि मुझे इसमें आजम दिखा दें तो मैंने आसमान में सितारों पर अल्लाह का यह नाम लिखा हुआ देखा बल्कि तिर्मिजी में माज रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को अल्लाह का यही नाम लेते हुए सुना तो फरमाया तुम्हारी दुआ कबूल हुई लिहाजा मांगो और अल्लाह के इसी नाम को लाजिम पकड़ो अल्लाह का यह नाम गम परेशानी दुख तकलीफ बीमारियों और गुनाहों के खिलाफ भी एक बेहतरीन और कारगर हथियार है बल्कि अगर कोई शख्स बेऔलादी का शिकार है तो वो भी इस नाम का विर्द करे इंशाल्लाह इन्हें औलाद जैसी नेमत मुयस्सर आ जाएगी और अगर दुआ के बाद कोई शख्स इसका विर्द करे तो इसकी दुआ कबूल होती है और किसी के चुंगल में फंसा शख्स भी इस नाम का विर्द करने से बाहर निकल आएगा कम आमदनी के सबब गुजर बसर मुश्किल से होती हो तो भी आप ये अमल कर सकते हैं इंशाल्लाह मुश्किलात से निजात मिलेगी और तजल्लियात से मुनव्वर हो जाएंगे तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी अमन सुकून की जिंदगी होगी और अल्लाह का फजल व करम शामिल हाल रहेगा दुनिया की नजरों में आप इस अमल से मुअज्जज़ो मोहतरम हो जाएंगे ये इस्म दोहराने से हर किस्म की आफात से निजात मिलती है और इंसान नागहानी आफात के अलावा हादसात से महफूज रहता है अगर किसी बच्चे की आदत अदवार खराब हो तो इसे भी एक गिलास पानी पर दम करके पिला सकते हैं अमल जानने से कबल आपसे बस इतनी सी दरख्वास्त है हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर रहनुमाई हो सके और अगर आप उर्दू मैग की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे नाजरीन इकराम 10-12 साल पहले एक हमसाई भागी हुई हमारे घर आई वो बहुत घबराई हुई थी कहने लगी भाई मेरे बच्चे को दौरा पड़ गया है उसे देखें मैं उसके घर गया तो इसका जवान बेटा बेड पर लेटा हुआ था और बदन उसका टेढ़ा मेढ़ा हुआ था हाथ पांव अकड़े हुए रंग पीला पड़ा हुआ मैंने बच्चे के हाथ पकड़े तो शदीद सख्त थे मुझे फौरन ख्याल आया कि इस पर दम करने की जरूरत है लेकिन इसकी हालत इतनी खराब थी कि मैं खुद परेशान हो गया और परेशानी में मुझे कोई सूरत या आयत नहीं सूझ रही थी फिर अगले ही लम्हे दिमाग ने कहा कि इसे अल्लाह ताला की रहमत की इस वक्त सख्त ज़रूरत है और फिर बेइख्तियार मेरे मुंह से दरूद इब्राहिम पढ़ने के बाद या जुलजलालो वल इकराम जारी हो गया और मैं उसके दोनों हाथों को पकड़े या जुलजलालो वल इकराम पढ़ता रहा बमुश्किल 500 मरतबा ही पढ़ा होगा कि उसके हाथ नर्म पड़ना शुरू हो गए और जिस्म ढीला हो गया और फिर रफ्ता रफ्ता उसका जिस्म एतदाल पर आ गया और हवास मुकम्मल बहाल हो गए लिहाजा दोस्तों किसी को भी जादू जिन्नात का मसला हो तो बस नमाज जोहर के बाद 500 मरतबा या जुलजलालो वल इकराम 21 दिन तक पढ़ें अव्वलो आखिर दरूद शरीफ भी लाजमी पढ़ें इंशाल्लाह जादू जिन्नात असरात बिल्कुल खत्म हो जाएंगे बल्कि अगर कोई शख्स बे औलादी का शिकार है तो वो एक साल तक हर रोज 1000 मरतबा या जुलजलालो वल इकराम का विर्द करे इंशाल्लाह इन्हें औलाद जैसी नेमत मुयस्सर आ जाएगी
اور جو شخص اس اسم کو ورد کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی کفالت اپنے ذمے لے لیتا ہے، اور دعا کے بعد کوئی شخص اس کا ورد کرے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے، اور کسی کے چنگل میں پھنسا شخص بھی یا ذوالجلال والاکرام کا ورد کرنے سے باہر نکل آئے گا۔ کم آمدنی کے سبب گزر بسر مشکل سے ہوتی ہو تو مسلسل 7 راتوں کو 2 رکعت نفل کی ادائیگی کے بعد 1000 مرتبہ پڑھنے سے تنگ دستی دور ہو جائے گی اور مشکلات سے نجات ملے گی اور تجلیات سے منور ہو جائے گا، اور سورج نکلنے سے قبل 100 مرتبہ ورد کیا جائے تو تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، امن و سکون کی زندگی ہوگی اور اللہ کا فضل و کرم شامل حال رہے گا۔ بلکہ ہر روز 100 مرتبہ ورد کرنے والا شخص دنیا کی نظروں میں معزز و محترم ہو جائے گا۔ دوستو، یہ اسم دہرانے سے ہر قسم کی آفات سے نجات ملتی ہے، اور انسان ناگہانی آفات کے علاوہ حادثات سے بھی محفوظ رہتا ہے، اور اگر کسی بچے کی عادات و اطوار خراب ہوں تو اسے یا ذوالجلال والاکرام ایک گلاس پانی پر دم کر کے پلائیں۔ حصول رزق کے لیے پریشان شخص یہ اسم دہرائے تو اس کی آمدنی کا وسیلہ پیدا ہو جائے گا، اس کا ورد کرنے سے گمشدہ چیز مل جائے گی، کیونکہ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ یا ذوالجلال والاکرام کو لازم پکڑو، یعنی اپنی دعاؤں میں برابر پڑھتے رہا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس ذکر کے پڑھنے کا کہا ہے اس میں ایک عظیم راز پوشیدہ ہے۔ یا ذوالجلال کے معنی ہیں بہت زیادہ، بڑے جلال، کامل بزرگی والی ہستی۔ والاکرام کے معنی ہیں اپنے اولیاء کے لیے اکرام و تکریم کی مالک ہستی۔ اور اگر آپ غور و فکر فرمائیں تو معلوم ہوگا کہ آپ نے اس بلند و برتر ہستی کی تعریف بھی کی ہے اور اس سے مانگ بھی رہے ہیں۔ سوچئے، اگر دن میں آپ یہ 100 دفعہ پڑھتے ہیں یا ذوالجلال، ضرور اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوگا، اور 100 دفعہ پڑھیں والاکرام، وہ آپ کی حاجات جانتا ہے، وہ ضرور عطا فرمائے گا۔ ایک بزرگ کہتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا رہتا تھا کہ مجھے اسم اعظم دکھا دیں، تو میں نے آسمان میں ستاروں پر اللہ کا یہ نام لکھا ہوا دیکھا۔ ترمذی میں معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو یا ذوالجلال والاکرام کہتے سنا تو فرمایا، تمہاری دعا قبول ہوئی، لہذا مانگو۔ یہ صرف خدا کی ایک خصوصی صفت ہے۔ اس وصف کے مطابق اللہ پاک اپنی رحمت اور فلاح کا مظاہرہ کرتا ہے، جبکہ بیک وقت انسان کے لیے عذاب اور خدائی قہر کا فیصلہ بھی کرتا ہے۔ ہماری دعا ہے اللہ پاک ہمیں اس نام کی برکت سے اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہمیں کثرت سے یا ذوالجلال والاکرام کا ورد کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی ہی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجئے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بلوس خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ جلدی کریں، نیکی میں دیر نہ کریں، شاید آپ کا ایک عمل کسی کی کھوئی ہوئی زندگی واپس لوٹا دے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اردو میگ کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجئے گا۔ کمنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔